अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु अस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यसरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 4.65 है, यानी चौथे सूरे का लेसन नंबर 65 और थीम है सूरे निसा आयत 86। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यु बिअहसना मिनहा औ रुद्दूहा इन्नल्लाहा काना अला कुल्ली शैइन हसीबा। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। व इज़ा अलिफ जाल अलिफ से है, माने और जब, एंड व्हेन। हो यही तुम हा या से है, माने तुम्हें दुआ दे, यू आर ग्रीटेड। बितहियतिन हा या से है, माने किसी दुआ से या सलाम से। तहियतिन दुआए जिंदगी को कहते हैं, हयात से है। विद ग्रीटिंग। फहय्यु हा या से है, माने तो तुम दुआ दो, देन ग्रीट। बी अहसना हा सीन नून से, माने बेहतर से, विद बेटर। मिनहा मीम नून से है, माने उससे, देन इट। औ अलिफ वाव से है, माने या और। रुद्दूहा रा दाल से है, माने वही लौटा दो, रिटर्न इट। इन्ना अलिफ नून से है, माने बेशक, इंडीड। अल्लाह अलिफ लाम हा से है, माने अल्लाह। काना काफ वाव नून से, माने है, इस। अला आइन लाम या से है, माने पर, ऑन। कुल्ली काफ लाम से, माने हर, एवरी। शैइन शीन या हमजा से, माने चीज, थिंग। हसीबा हा सीन बा से है, माने मुहासिबा करने वाला, एन अकाउंटेंट। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें। व इज़ा हुय्यितुम बितहियतिन, जब तुमको सलाम किया जाए, फहय्यु बिअहसना मिनहा, तो जवाब में इससे बेहतर तहियत यानी सलाम कहो, और रुद्दूहा या कम से कम उतना ही लौटा दो। इन्नल्लाह काना बेशक अल्लाह है, अला कुल्ली शैइन हसीबा हर बात का मुहासिबा करने वाला। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। जब तुमको सलाम किया जाए तो जवाब में इससे बेहतर तहियत यानी सलाम कहो, या कम से कम उतना ही लौटा दो, बेशक अल्लाह हर बात का मुहासिबा करने वाला है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। व इज़ा हुय्यितुम बितहियतिन, when you are greeted with a greeting, फहय्यु बिअहसना मिनहा, then you greet better than it, और रुद्दूहा और return it। इन्नल्लाहा काना, indeed Allah is, अला कुल्ली शैइन हसीबा, accountant over all things। Complete translation देखें। When you are greeted with a greeting, then you greet better than it, or return it, indeed Allah is accounted over all things। तफसीर आयत देखें। आयत का पहला फ्रेज है फइज़ा हुय्यितुम बितहियतिन फहय्यु बिअहसना मिनहा औ रुद्दूहा, जब तुमको सलाम किया जाए तो जवाब में इससे बेहतर तहियत यानी सलाम कहो, या कम से कम उतना ही लौटा दो। बितहियतिन का लफ्ज दो मुलाकातियों में से किसी एक से इज्जत व एहतराम, नेज़ दुआ और बशाशत वगैरह के तौर पर सादिर होता है। यानी जब हम किसी से मुलाकात करते हैं तो एक दूसरे को ग्रीट करते हैं, उस ग्रीटिंग को तहिया कहा जाता है। सलाम व दुआ का बेहतरीन तरीका वो है जो सलाम करने और उसका जवाब देने के बारे में शरीयत में वारिद हुआ है। यानी दूसरे मज़ाहब में एक दूसरे को ग्रीट करने के कई तरीके हैं, लेकिन इस्लाम ने जो तरीका सिखाया है वो सबसे बेहतरीन है। अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान को हुक्म दिया है कि जब उन्हें किसी भी तरीके से सलाम किया जाए तो वो अल्फाज और खुश अखलाकी के एतबार से इससे बेहतर या इसी तरीके से सलाम का जवाब दें। यानी अल्लाह ताला यहाँ पर हुक्म देते हैं कि अगर कोई हमको सलाम करता है तो हम उसको उससे बेहतर जवाब दें, या कम से कम वही अल्फाज उसको लौटा दें। एक दूसरे को सलाम कहने की इब्तिदा हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हुई है। इस सिलसिले में एक हदीस देखें। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, उनका खत 60 हाथ था। जो ही आदम अलैहिस्सलाम ने आंखें खोली और अपने वजूद में जुम्बिश महसूस की तो अल्लाह की तरफ से इरशाद हुआ कि ऐ आदम, वो मलाइका का एक ग्रुप बैठा हुआ है, तुम जाओ और उन्हें सलाम करो। जवाब में मलाइका जो अल्फाज इस्तेमाल करेंगे वही तेरी औलाद के लिए मुलाकात का तरीका और असलूब मुकर्रर किया जाएगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जवाब में फरिश्तों ने वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह के अल्फाज कहे। यानी ये हदीस में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को सलाम करना सिखाया, और ये भी फरमाया कि फरिश्ते जो जवाब देंगे वही जवाब बनी आदम के लिए मुलाकात का तरीका होगा। आदम अलैहिस्सलाम के दौर से लेकर क़यामत तक के लिए मुसलमानों की मुलाकात का यही तरीका पसंद किया गया है। सूरह हूद में फरिश्तों का हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से
کلام کا ذکر ہے جو سلام سے شروع ہوتا ہے۔ وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَىٰ قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ، اور ہمارے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس بشارت لے کر آئے تو سلام کہا، انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا۔ یعنی اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تمام پیغمبران اسلام بلکہ ان کی امت کو بھی یہی طریقہ سکھایا گیا، بلکہ جنتیوں کے لیے بھی یہی طریقہ مقرر کیا گیا۔ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، فرشتے کہیں گے، یعنی جنتی جب جنت میں داخل ہوں گے تو فرشتے ان سے مخاطب ہو کر پہلے سلام کہیں گے۔ فرشتے کہیں گے تم پر سلامتی ہو تمہارے صبر کرنے کی وجہ سے، پھر آخرت کا گھر کیا ہی اچھا ہے، یعنی جنت جیسے بہترین گھر میں اللہ نے انہیں داخل کیا۔ سلام قولا من رب رحیم، یعنی اللہ کی طرف سے بھی جنتیوں پر سلام کہا جائے گا، پروردگار نہایت رحم والے کی طرف سے انہیں سلام فرمایا جائے گا۔ جنتی جنت میں ایک دوسرے سے انہی کلمات کے ساتھ ملاقات کریں گے اور جنت میں ہر جانب سے سلامتی کی صدائیں بلند ہوں گی۔ دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔ اس جگہ ان کی دعا یہ ہوگی، اے اللہ تیری ذات پاک ہے، اور وہاں ان کا باہمی تحفہ سلام ہوگا، یعنی وہ ایک دوسرے کو گریٹنگ کریں گے تو سلام سے، اور ان کی دعا کا خاتمہ اس پر ہوگا، سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے۔ یعنی اپنی گفتگو کی شروعات سلام سے کریں گے اور گفتگو کا اختتام اللہ کی حمد سے کریں گے۔ لا يسمعون فیہا لغوا ولا تأثیما، وہ وہاں کوئی لغو اور گناہ کی بات نہیں سنیں گے، الا قیلا سلاما سلاما، سوائے سلام سلام کے، یعنی جنتیوں کے بیچ کثرت سے سلام ہوگا اور کوئی لغو بات اور گناہ کی بات ان کے بیچ نہیں ہوگی۔ ونادوا اصحاب الجنت ان سلام علیکم، تو وہ یعنی اہل اعراف اہل بہشت کو پکار کر کہیں گے کہ تم پر سلامتی ہو۔ مزید جنتیوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ ان کے بیچ دعائے خیر سلام ہی ہوگی۔ ابراہیم آیت 23 کا ترجمہ دیکھیں، اور جو لوگ ایمان لائے تھے اور نیک کام کیے تھے وہ باغوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، ان میں اپنے رب کے حکم سے ہمیشہ رہیں گے، آپس میں دعائے خیر ان کی سلام ہوگی، یعنی جنتیوں کے بیچ جو انٹریکشن ہوگا، جو گریٹنگز ہوں گے وہ سلام ہی ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتے ہیں کہ اللہ اور تمام ملائکہ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام بھیجتے ہیں، اور مومن بندوں کو تاکید ہو رہی ہے کہ وہ بھی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں۔ دیکھیں سورہ احزاب کی آیت 59 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان اللہ والملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی اس پر درود اور سلام بھیجو۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے تمام رسولوں پر سلام بھیجا جاتا ہے، وسلام علی المرسلین، اور رسولوں پر سلام ہو۔ اور اللہ تعالیٰ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تاکید کرتے ہیں، بلکہ آپ کے ذریعے تمام مسلمانوں کو تاکید کرتے ہیں ایک دوسرے کو سلام کریں، اور جب گھر میں بھی ہم داخل ہوں تو سلام کر کے داخل ہوں۔ سورہ انعام کی آیت 6 کو دیکھیں، وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقَالُوا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، اور جب تمہارے پاس ایسے لوگ آیا کریں جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں تو ان سے سلام علیکم کہا کرو۔ وَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مبارکن طیبہ، اور جب گھروں میں جایا کرو تو اپنے گھر والوں کو سلام کیا کرو، یہ خدا کی طرف سے مبارک اور پاکیزہ تحفہ ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ جب ہم کسی کے گھر میں داخل ہوں تو سلام کریں، بلکہ اپنے گھر میں بھی داخل ہوں تو اپنے گھر کے افراد کو سلام کریں۔ اور اللہ تعالیٰ یہ بھی ہم کو بتاتے ہیں کہ سلام دراصل ایک مبارک اور پاکیزہ تحفہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا، مومنوں اپنے گھروں کے سوا دوسرے لوگوں کے گھروں میں گھر والوں سے اجازت لیے اور ان کو سلام کیے بغیر داخل نہ ہوا کرو۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر ہم کو بہترین اخلاق سکھاتے ہیں کہ ہم کسی کے گھر میں داخل اگر ہونا چاہتے ہیں تو پہلے اجازت لیں اور پھر گھر میں داخل ہوتے وقت گھر والوں کو سلام کریں۔ اس لیے ہمیں ادھر ادھر کے الفاظ کہنے کے بجائے فطری اور طبعی طریقے کو اختیار کرنا چاہیے، یعنی ایک دوسرے کو گریٹ کرنے کے لیے، ایک دوسرے کو وش کرنے کے لیے سلام ہی اختیار کرنا چاہیے، کیونکہ قرآن میں کثرت سے اس کا حکم آیا ہے، بلکہ احادیث میں بھی کثرت سے حکم آیا ہے
کہ ہم سلام کو اختیار کریں، کیونکہ اس میں اس قدر جامعیت ہے کہ ایک دوسرے کے لیے ہر لحاظ سے خیر سگالی کے جذبات، خیالات اور دعائیا کلمات کا اظہار ہوتا ہے، یعنی ایک بہترین دعا ہے اور بہترین خیر سگالی کے جذبات کا اس سے اظہار ہوتا ہے۔ دنیا کے کسی مذہب اور سوسائٹی میں ملاقات کے وقت اس قدر سلامتی کے جامع الفاظ اور جذبات نہیں ہوتے، یعنی دنیا کے مختلف مذاہب میں، مختلف قوموں میں مختلف قسم کے طریقے رائج ہیں ایک دوسرے کو گریٹ کرنے کے، وش کرنے کے، لیکن سلام سے بہتر کوئی گریٹنگ کا طریقہ نہیں ہے۔ دنیا میں ہر قوم کے ایک دوسرے سے ملنے کے کچھ آداب ہیں جن سے باہم خیر سگالی اور محبت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اسلامی تہذیب کے مقابلے میں ہر قوم کے آداب میں وقتی اور جزوی جذبات کا اظہار ہے، یعنی اگر ہم سلام سے کمپیئر کریں دوسرے گریٹنگ میتھڈز کو تو صرف وقتی طور پر کچھ ایکشن ہوتا ہے یا کچھ الفاظ ہوتے ہیں جو چند جذبات کا اظہار کرتے ہیں، بلکہ سلام کی طرح جامع دعا نہیں ہوتی۔ مثلا ہندو ملنے کے وقت پرنام یعنی ہاتھ جوڑتے ہیں، انگریز گڈ مارننگ اور گڈ نائٹ کے الفاظ کہتے ہیں، مجوسی صرف جھکتے ہیں، یہودی انگلیوں سے اشارہ کرتے ہیں، عیسائی منہ پر ہاتھ رکھتے ہیں، نبوت سے پہلے عرب صبح الخیر وغیرہ کے الفاظ استعمال کرتے تھے، جبکہ اسلام کی تہذیب یہ ہے کہ ملاقات کے وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا جائے۔ یہ کلمات پورے دین کے ترجمان اور ہر لمحے سلامتی کی دعا ہے۔ چند احادیث دیکھتے ہیں اس سلسلے میں۔ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، السلام علیکم یا رسول اللہ کہہ کر بیٹھ گئے۔ آپ نے جواب دیا، یعنی سلام کا جواب دیا اور فرمایا 10 نیکیاں ملی۔ دوسرے آئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا رسول اللہ کہہ کر بیٹھ گئے۔ آپ نے فرمایا 20 نیکیاں ملی۔ پھر تیسرے صحابہ آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ وبرکاتہ۔ آپ نے فرمایا 30 نیکیاں ملی۔ ذمہ لوگوں کو یعنی نان مسلمز کو خود سلام کی ابتدا کرنا تو ٹھیک نہیں، اور وہ خود کریں تو جواب میں اتنے ہی الفاظ کہہ دے۔ بخاری و مسلم میں ہے جب کوئی یہودی تمہیں سلام کرے تو خیال رکھو یہ کہہ دیتے ہیں السلام علیک یعنی تجھ پر موت واقع ہو، تو تم کہہ دو وعلیک یعنی تم پر بھی۔ صحیح مسلم میں ہے یہود و نصارہ کو تم پہلے سلام نہ کرو، اور جب راستے میں مٹ بھیڑ ہو جائے تو انہیں تنگی کی طرف مستر کر یعنی بے قرار کر، یعنی ان کو ایک مومن کی طرح سلام کرنے سے ممانعت ہے۔ اس حقیقت کی ترجمانی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ سے اور زیادہ نمایاں ہوتی ہے کہ جب ایک مسلمان دوسرے سے ملاقات کرے تو اس کے چہرے پر تبسم اور مسکراہٹ ہونی چاہیے، اور اس کو انسانی جسم کی سخاوت قرار دیا ہے۔ کسی کو خوش رویے سے ملنا بھی نیکی ہے، یعنی کسی کے ساتھ اچھائی سے ملنا بھی نیکی ہے۔ مسلمانوں میں باہمی الفت و عقیدت، احترام و اکرام کو فروغ دینے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ ملانے یعنی مصافحہ کرنے کی فضیلت کا تذکرہ ان الفاظ میں فرمایا، یعنی صرف سلام کرنے کی نصیحت نہیں ہوئی ہے بلکہ مصافحہ کرنے کی ترغیب بھی دی گئی ہے۔ جب دو مسلمانوں کی باہم ملاقات ہو اور وہ مصافحہ کریں اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی حمد اور اپنے لیے مغفرت طلب کریں تو ان دونوں کو معاف کر دیا جاتا ہے، یعنی ایک مومن جب دوسرے مومن بندے سے مصافحہ کرتا ہے اور اللہ کی حمد کے ساتھ اپنی مغفرت طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ دونوں مومن بندوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ کچھ مدت کے بعد ملنے پر بغل گیر ہونا اسلامی معاشرت کا حصہ قرار دیا ہے، یعنی تھوڑا سا ٹائم گیپ گزرنے کے بعد اگر دو مسلمان ملتے ہیں تو ایک دوسرے سے گلے ملنا بھی اسلامی معاشرت کا حصہ قرار دیا گیا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے ہاں آنے کا پیغام بھیجا، میں گھر میں موجود نہیں تھا۔ بعد ازاں میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چارپائی پر بیٹھے میرے ساتھ بغل گیر ہوئے۔ آپ کا ملنا بہت ہی اچھا تھا۔ پھر ملاقات کے آداب میں مسلم معاشرے کو رعونت و غرور اور اخلاقی بیماریوں سے محفوظ رکھنے کے لیے یہ اصول لاگو فرمایا کہ سوار پیدل کو اور چلنے والا بیٹھنے والے کو سلام کرے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم معاشرے کو غرور اور تکبر سے بچانے، اخلاقی برائیوں سے بچانے کے لیے یہ تاکید کی کہ سوار کوئی ہو تو پیدل چلنے والے کو سلام کرے، اسی طرح چلنے والا بیٹھے رہنے والے کو سلام کرے۔ اگر یہی اصول ٹھہرایا جاتا کہ ہر حال میں چھوٹا بڑے کو، کمزور طاقتور کو اور محکوم حاکم کو سلام کرے تو مسلم سوسائٹی واضح طور پر طبقاتی کشمکش کا شکار ہو جاتی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ حکم نہیں دیا کہ ہمیشہ کمزور طاقتور کو سلام کرے یا محکوم حاکم کو سلام کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے سوار پیدل کو اور چلنے والا بیٹھنے والے کو تھوڑے زیادہ کو سلام کریں۔
दूसरी हदीस में है कि छोटा बड़े को इसी तरह आने वाला पहले से मौजूद को सलाम कहे। हाँ, अगर मिलने वाले एक जैसी हालत में हो तो एहतराम की तबई और बैनुल अक़वामी कदरों का भी ख्याल रखा गया कि छोटा बड़े को सलाम करे ताकि मुस्लिम मुआशरा अदब व एहतराम के समरा से लुत्फ अंदोज हो सके। ऊंच नीच के मर्ज के तदारुक के लिए ये उसूल भी वज़ा फरमाया कि कोई सर झुका कर न मिले और इससे बंदगी का अंदाज जाहिर होता है, यानी किसी के आगे इतना झुक रहे हैं सलाम के वक्त, ऐसा लग रहा है कि हम उसके बंदे हैं, तो इससे भी मना किया गया है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अगर मैंने किसी को ये हुक्म देना होता कि वो अल्लाह के अलावा किसी और के सामने सर झुकाए तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शौहरों के सामने सजदा किया करें। यानी दूसरे मानों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मोमिन बंदे को किसी और के आगे सर झुकाने से मना किया है। सूरह निसा 86 अंडर फोकस जो है, इसके उमूम से वो शख्स मुस्तस्ना है जो किसी को ऐसे हाल में सलाम करता है जिसमें इसे सलाम करने का हुक्म न था। यानी अल्लाह ताला ने हुक्म तो दे दिया कि सलाम का जवाब दें, बेहतर दें या कम से कम उसी तरह का दें, लेकिन बाज़ एक्सेप्शनल केसेस भी हैं। मसलन किसी ऐसे शख्स को सलाम करना जो क़िराअत कुरान में मशगूल हो, खुतबा सुन रहा हो या नमाज पढ़ रहा हो, लेकिन शरीयत ने इन हालतों में सलाम करने से कहाँ मना किया है, बल्कि मुकामात भी सलाम करने के उमूम में दाखिल हैं और नमाज की हालत में सलाम करने की और इशारे के साथ जवाब देने की सराहत तिरमिज़ी की हदीस में मौजूद है। यानी ऐसी हालतों में भी सलाम किया जा सकता है, लेकिन चूंकि जवाब आवाज से नहीं दे सकते हैं, इशारे से देने के सिलसिले में काफी अहादीस मौजूद हैं, क्योंकि वो अपने सलाम के जवाब का मुतालबा नहीं कर सकता। इसी तरह वो शख्स भी शायद के उमूम से मुस्तस्ना है जिससे ख़त कलामी और सलाम ना करने का हुक्म पैगम्बर ने दिया हो। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ऐसे भी वाक़यात हुए हैं कि आपने चंद सहाबा को कुछ वक्त तक सलाम का जवाब नहीं दिया और तमाम मोमिन बंदों को भी हुक्म दिया कि वो उन सहाबा कराम को सलाम का जवाब न दें, चूंकि उनसे कोई खता हो गई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि वो अपनी खता पर शर्मिंदा हों। वो नाफरमान शख्स है जिसने तौबा न की हो, जो बोलचाल और सलाम की बंदिश की वजह से नाफरमानियों से बाज आ जाता है, उसको भी चंद दिन तक सलाम का जवाब न देना जायज है। बस ऐसे शख्स से बोलचाल बंद कर दी जाए, इसे सलाम किया जाए, न सलाम का जवाब दिया जाए। इस सिलसिले में एक हदीस देखते हैं। ग़ज़वा तबूक के सिलसिले में हदीस है और वाक़या काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु का और आपके साथ और दो सहाबा कराम थे। इन तीनों सहाबा से एक जैसी खता हुई थी। बगैर किसी शरई उज़र ग़ज़वा तबूक में शरीक न होने के सबब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को हमसे बातचीत करने की मुमानियत कर दी। बहुत से लोग जो ग़ज़वे में शरीक नहीं हुए थे, उनमें से सिर्फ हम 3 थे, लोग हमसे अलग रहने लगे और सब लोग बदल गए। ऐसा नजर आता था कि हमसे सारी दुनिया बदल गई है, हमारा इससे कोई वास्ता ही नहीं है। 50 दिन तक हम इसी तरह रहे। मेरे 2 साथियों ने तो अपने घरों से निकलना ही छोड़ दिया, बस रोते रहते थे, लेकिन मेरे अंदर हिम्मत थी कि मैं बाहर निकलता था, मुसलमानों के साथ नमाज में शरीक होता था और बाजारों में घूमा करता था, लेकिन मुझसे बोलता कोई न था। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भी हाजिर होता था, आपको सलाम करता। जब आप नमाज के बाद मजलिस में बैठते, मैं इसकी जुस्तजू में लगा रहता था कि देखूं सलाम के जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक होंठ हिले या नहीं। फिर आपके करीब ही नमाज पढ़ने लग जाता और आपको कनखियों से देखता रहता। जब मैं अपनी नमाज में मशगूल हो जाता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ देखते, लेकिन जो ही मैं आपकी तरफ देखता आप रुखे मुबारक फेर लेते। आखिर जब इस तरह लोगों की बेरुखी बढ़ती ही गई तो मैं एक दिन अबू क़तादा रज़ियल्लाहु अन्हु के बाग की दीवार पर चढ़ गया। वो मेरे चचाजाद भाई थे और मुझे उनसे बहुत गहरा ताल्लुक था। मैंने उन्हें सलाम किया, लेकिन अल्लाह की कसम उन्होंने भी मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया। मैंने कहा, अबू क़तादा तुम्हें अल्लाह की कसम, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह और उसके रसूल से मुझे कितनी मोहब्बत है? उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने दोबारा उनसे यही सवाल किया अल्लाह की कसम देकर, लेकिन अब भी वो खामोश थे। फिर मैंने अल्लाह का वास्ता देकर उनसे यही सवाल किया। इस मर्तबा उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि अल्लाह और उसके रसूल को ज्यादा इल्म है। यानी इस वाक़े से ये पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काब बिन मालिक को चंद दिन तक सलाम का जवाब नहीं दिए और तमाम सहाबा कराम, यहाँ तक कि उनकी बीवी को भी हुक्म हो गया था कि काब बिन मालिक का सोशल बाइकॉट करें, तो तमाम पर यह हुक्म लागू हो गया कि काब बिन मालिक के सलाम का न जवाब दें और न ही उनसे किसी किस्म का कम्युनिकेशन रखें। इन हालात के अलावा सलाम का जवाब देने में हर किस्म के सलाम का जवाब देना शामिल है जिसके लोग आम तौर पर आदी हैं। ऐसा करना शरअन ममनू नहीं, क्योंकि बंदा सलाम का जवाब देने और उससे बेहतर जवाब देने पर मामूर है। फिर अल्लाह ताला ने नेकी के कामों पर सवाब का वादा और बुराई के कामों पर वईद सुनाई है। फरमाया है, इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन हसीबा, बेशक अल्लाह हर बात का मुहासिबा करने वाला है।
بس وہ اپنے بندوں کے اچھے برے اور چھوٹے بڑے تمام اعمال کا حساب رکھتا ہے، پھر وہ اپنے فضل و عدل اور قابل تعریف فیصلے کے تقاضے کے مطابق ان کو جزا و سزا دے گا۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، سلام نفل ہے اور جواب سلام فرض ہے، اور علماء کرام کا فرمان بھی یہی ہے، بس اگر جواب نہ دے گا تو گناہگار ہوگا، اس لیے کہ جواب سلام کا اللہ کا حکم ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ سلام کی اسلام میں بہت اہمیت بتائی گئی ہے، بے شمار آیات قرآن میں اور کثیر احادیث اس زمن میں موجود ہیں۔ آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء اور ان کی امتوں کو بھی آپس میں کلام سے پہلے سلام کرنے کی تعلیم دی گئی ہے۔ سلام سلامتی کی دعا ہے اور اللہ نے اس کو مومن بندوں کے لیے ایک بہترین تحفہ قرار دیا ہے۔ سلام کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے اور سلام کا جواب دینا اللہ کی طرف سے فرض قرار دیا گیا ہے۔ سلام کا جواب اس سے بہتر دیں یا کم از کم ان الفاظ کو لوٹا دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطا کار بندوں کو شرمندگی کا احساس دلانے کے لیے سلام کا جواب اللہ کا حکم آنے تک نہیں دیا تھا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔